बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम। वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद से अपने प्रोग्राम कैपिटल व्यूज टॉक के साथ मैं हूं आपका मेज़बान एम याकूब अलवी और आप देख रहे हैं ICV न्यूज़ नेटवर्क। नाज़रीन कराम, ख़ुसूसन वफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद में बसने वाले शहरी बाखूबी वाकिफ हैं कि सीडीए इंतज़ामिया की गफलत, मिली भगत और नाअहली के नतीजे में इस्लामाबाद का हुलिया बिगड़ चुका है। एनक्रोचमेंट, सैनिटेशन, एनवायरनमेंट और BCS की बदउनवानियों की वजह से शहर में माफिया का राज है। इन तमाम बातों को आला हुकाम के सामने लाने के लिए आज मेरे साथ जो मेरे मेहमान मौजूद हैं, जनाब सैयद आमिर बुखारी साहब। सैयद आमिर बुखारी साहब G10 मरकज से मुंतखब जनरल सेक्रेटरी हैं और तमाम ताजरान की नुमाइंदगी कर रहे हैं। नाज़रीन करम, आइए आज हम अपने मेहमान जनाब आमिर बुखारी से G10 में जो मसाइल दरपेश हैं ताजरों को और अवाम को, उनके हवाले से सैयद साहब की बात सुनते हैं। सैयद साहब अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। सैयद साहब, आपका बहुत शुक्रिया, आपने मेरी कॉल पर मुझे मुलाकात का टाइम दिया और एग्जैक्ट टाइम के मुताबिक आपने मुझे रिसीव किया और आज का हमारा ये प्रोग्राम रिकॉर्डिंग के काबिल हुआ। सैयद साहब, आप हमारे नाजरीन को और सीडीए इंतजामिया की जिम्मेदारान अफसरान को ये बड़ी फसाहत और बलागत के साथ बताएं कि G10 मरकज में कौन कौन से मसाइल दरपेश हैं, इसकी वजह से ताजरान और अवाम परेशान। जी। सबसे पहले याकूब अलवी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। आप G10 मरकज तशरीफ लाए और आपने ये महसूस किया कि G10 मरकज के ताजरों की आवाज़ मुकाम बाला तक पहुँचनी चाहिए, G10 मरकज के मसाइल मुकाम बाला तक पहुँचने चाहिए। तो इसके लिए मैं एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जहाँ तक आपने बात की मसाइल की, सीडीए के हवाले से, इस्लामाबाद के हवाले से, तो मैं अपने सेक्टर की बात करूँगा। ज़ाहिर है मैं G10 मरकज़ के ताजरों ने मुझ पर एतमाद किया, हमारे पैनल्स पे एतमाद किया और हमें खिदमत का मौका दिया। बेसिकली ये जो ट्रेडर्स वेलफेयर एसोसिएशन की जो पॉलिटिक्स है, ये खिदमत का नाम है। इसमें खिदमत है और आपने बेलौस होकर खिदमत ही करनी है और हमारा भी मकसद सिर्फ खिदमत ही था। और हमने जो जहाँ तक आपने मसाइल की बात की, तो अलवी साहब मसाइल तो बकिया मराकज़ के कम होंगे, लेकिन G10 मरकज़ जो है मसाइल का अंबार है, ये ढेर है। इसमें एक थोड़े मसाइल नहीं, काफ़ी है। इसमें हमारे पास आपने इंक्रोचमेंट की बात की, इंक्रोचमेंट में कोई इसमें दो राय नहीं है, बेतहाशा इंक्रोचमेंट है। यहाँ पर सैनिटेशन के इश्यूज़ बेतहाशा हैं, आए दिन हमें सैनिटेशन के जो है बहुत से मसाइल का सामना करना पड़ रहा है। इसमें सीडीए की जो लाइट्स हैं उनके इशू है, स्ट्रीट लाइट जिसे कहते हैं, वो उसकी बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं। यहाँ पर जो है वो पार्किंग के बहुत बड़े इश्यूज़ हैं। तो ये बहुत बड़े इशू जिस पे अगर आप इंक्रोचमेंट में आपने बात की, मेरी हुकाम बाला से भी, मेरे सीडीए ज़िम्मेदारान से भी ये दरख्वास्त है कि इंक्रोचमेंट में जहाँ पर आप ताजरों को इस चीज़ पे जो है वो मतलब उस पर फोकस करते हैं कि यार जो यूनियंस आती हैं जो भी हैं वो इंक्रोचमेंट ख़त्म करें, लेकिन इंक्रोचमेंट के साथ साथ मैं ये कहूँगा कि सीडीए जहाँ पर लोगों को इंक्रोचमेंट ख़त्म कर रही है, वहीं पर अपना भी कोई किरदार पॉजिटिव अदा करे। हम भी इंसान हैं, एले दिल हैं, हम भी चाहते हैं कि एक तरफ हम चाहते हैं कि G10 मरकज़, हमारा मरकज़ बिल्कुल साफ़ सुथरा हो, इंक्रोचमेंट से पाक हो, लेकिन हम चाहते हैं कि जहाँ पर सबसे बड़ी जो इंक्रोचमेंट और जो वायलेशंस हो रही है हमारे G10 मरकज़ में, वो सीडीए की अपनी तरफ से हैं। जो रेडी के सिलसिले में जो लगी हुई हैं, शायद उनका कोर्ट्स में उनका केस चल रहा है, लेकिन हम ये चाहते हैं कि हम किसी एक पे भी जब हमारे तक बात आती है एज अ यूनियन, तो हम किसी आम दूसरे जो एक सरकारी रेडीज़ हैं उनके अलावा दूसरे स्टॉल्स भी हैं, हम उन पे जब हाथ डालते हैं या उनको जब हम इस चीज़ पे पाबंद करते हैं कि आप इंक्रोचमेंट की चीज़ें ख़त्म करें, तो वो फिर हमें एग्जांपल देते हैं सरकारी रेडी की। अब जब हम उसकी तरफ जाते फिर वहाँ पर हमसे फिर
یہ مطلب ایک دو رائے ہو جاتی ہیں کہ ایک تو آپ سی ڈی اے کی اپنی وائلیشن ہے، دوسری جو ہے وہ لوگوں کی اپنی وائلیشن ہے. اب لوگ کہتے ہیں سرکاری وائلیشن جائز ہے اور جو ہماری وائلیشن ہے وہ ناجائز ہے. یہ نہیں ہو سکتا، یہ دو الگ باتیں ہیں. تو ایک سکے کے دو رخ ہیں. تو وہاں پر یہ ہے کہ ہم نے بھی یہ ڈائریکٹ سی ڈی اے کو آپ اپنی وائلیشن ختم کریں. آپ کی جب وائلیشن ختم ہوگی تو ہم بقیہ تاجران سے ریکویسٹ کریں گے. لوگوں نے ہم پہ اعتماد کیا، ہمیں ووٹ دیے، تو انشاءاللہ ہم آپ کو باور کراتے ہیں، یقین دلاتے ہیں کہ ہم یہ انکروچمنٹ لوگوں سے مل بیٹھ کے اچھی طریقے سے ہم اس کو ختم کر دیں گے. جناب سید صاحب بہت شکریہ. جی ناظرین کرام، آپ عامر بخاری صاحب کی بات چیت سن رہے تھے. انہوں نے بڑی تفصیل کے ساتھ اور بڑی وضاحت کے ساتھ مسائل پر روشنی ڈالی ہے. میں سید صاحب سے گزارش کروں گا کہ آپ ان تمام مسائل کے حل کے حوالے سے سی ڈی اے انتظامیہ کے اعلیٰ افسران کو کیا میسج دینا چاہیں گے؟ دیکھیے، میرا تھوڑی سی بات لمبی ہو رہی ہے، میں نے پہلے کی، مزید لمبی ہو جائے گی. ہمارے ایشوز میں اب میرا حکام بالا سی ڈی اے کے ذمہ داران سے یہ درخواست ہے کہ خدارہ G10 مرکز پہ رحم کریں. ہمارے بہت سارے ایشوز ہیں جس پہ ہم بارہا جو ہے اداروں میں چیئرمین سینٹ تک بھی ہم چیئرمین سی ڈی اے تک بھی ہم اپنی بات پہنچا سکیں. چیئرمین صاحب تک اپلیکیشنز ہم نے پہنچائی ہیں کہ ہمیں G10 مرکز میں درپیش ایشو کو جو مسائل ہیں اس کو جلد سے جلد حل کیا جائے. ہم نے لوگوں سے وعدے کیے اور ہمارا یہ ایم ہے، ہمارا یہ مقصد ہے کہ ہم اپنے 2 سالہ دور میں G10 مرکز کو ایک خوبصورت انداز میں ڈیلیور کر کے جائیں اور ایک خوبصورت بنا کر جائیں. جو آج تک G10 مرکز، ایک تو G10 مرکز کا سب سے بڑا ایشو ہے یہ، ایک تو اس کا جو میپ ہے، جو اس کا نقشہ ہے، وہ پورے اسلام آباد کا نقشہ ایک طرف رکھ دیں، G10 کا رکھ دیں. مجھے نہیں سمجھ آتی کہ اس کو کیا سوچ کے کس طرح اس کو ڈیولپ کیا، بنایا گیا تھا، لیکن وہ اتنا پیچیدہ ہے کہ اس کو ڈیولپ کرنے میں بھی بہت سی پرابلم آ رہی ہیں. لیکن میری حکام بالا سے یہ سی ڈی اے کے اسپیشل ذمہ داران سے یہ درخواست ہے کہ ہم نے آپ کے پاس اپلیکیشن بھی موو کی. وہ ہماری پارکنگ کی ایشو ہیں، ہمارے پاس سینیٹیشن کی ایشو ہیں، ہمارے پاس جو ہے وہ لائٹس. اس وقت G10 مرکز کے اندر رات کو ایسا منظر پیش کرو جیسے کسی کوئی گاؤں یا کوئی جو ہے وہ دیہات ہے، لائٹس جل نہیں رہی ہوتی. ہمیں 12 فون کر کے جو ذمہ داران کو بلانا پڑتا ہے، ان میں بھی لوگ آتے. اکثر ہمارے تاجر یہ ذمہ داری نبھا رہے ہیں کہ جو لائٹس ہیں سی ڈی اے کی، جو سی ڈی اے کا عملہ جو تنخواہ بندہ ہے وہ گھر میں بیٹھا ہوتا ہے اور ہمارا بندہ جو ہے وہ لائٹس آن کر رہا ہوتا ہے. تو بہت سے اس طرح کی چیزیں ہیں. میں سی ڈی اے ذمہ داران سے ضرور ریکویسٹ کروں کہ G10 اسپیشلی میں G10 کا نمائندہ ہوں تو میں G10 سے بات کر رہا ہوں، G10 کی بات کروں گا کہ G10 مرکز کے تاجروں کے لیے جو ہے وہ اچھا کوئی پروجیکٹ لایا جائے، اس میں ہم آپ کا ساتھ دیں گے. G10 مرکز کی خوبصورتی کو جو ہے وہ اس میں ہمارے ساتھ دیں. ہم انشاءاللہ آپ کے ساتھ مل کے، ہمارا آپ کے ساتھ یہ وعدہ ہے، ہم آپ کے ساتھ مل کے G10 مرکز کو باقی اسلام آباد کی طرف خوبصورت بنائیں گے. جس میں ہم چاہتے ہیں کہ آپ ہمارا ساتھ دیں، ہمارے مسائل، ہمارے تاجروں کے مسائل حل کریں، جس میں لائٹ، سینیٹیشن اور انکروچمنٹ یہ بہت بڑے ایشو ہیں. اور پارکنگ اس وقت اسلام آباد کے اندر، اوور آل پورے اسلام آباد کے اندر پارکنگ کے بہت ایشو ہیں، لیکن G10 مرکز کے اندر بھی پارکنگ کے کافی ایشو ہیں. بقیہ سیکٹر میں جگہ نہیں ہوگی، ہمارے پاس جگہ بھی ہے، ہم اور سی ڈی کی اپروول جگہ ہے، لیکن اس کے اوپر کام کوئی نہیں ہو رہا. اور بارہا اس کے اوپر پچھلی یونین بھی، اس سے پچھلی یونین میں بھی ہم یہ ٹرائی کر چکے ہیں. اب ہم نے پھر اپلیکیشن دی ہیں، تو اس پہ میری درخواست ہے سی ڈی اے کے ذمہ داران سے کہ G10 مرکز کے لیے یہ جو ہونے والے کام ہیں بہت ضروری ہیں تاجروں کے لیے، اس پہ جو ہے غور و فکر کی جائے. بہت شکریہ شاہ صاحب. جی ناظرین کرم، آپ نے شاہ صاحب کی بات چیت سنی. شاہ صاحب نے بہت خوبصورت بات کی ہے کہ کوئی کسی بھی مرکز کی منتخب تنظیم، منتخب یونین کا اصل مقصد، اصل نصب العین تاجران کی خدمت ہوتا ہے. اگر تاجران کی خدمت ہوتا ہے تو پھر یقیناً یہ کیبنٹ کے تمام منتخب لوگ انتہائی دلچسپی کے ساتھ، انتہائی کوشش کے ساتھ تمام مسائل کو حل کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. ناظرین کرام، پروگرام کی طوالت کو مد نظر رکھتے ہوئے اختصار اپنے میزبان ایم یعقوب علوی اور اپنے معزز مہمان جناب سید عامر بخاری صاحب کو اجازت دیجیے. اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ حافظ.